अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट अली इमरान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम CEO ऑनलाइन। आज हमारे प्रोग्राम की मेहमान शख्सियत है सरदार बाबर अब्बासी साहब। सरदार बाबर अब्बासी साहब कारोबारी शख्सियत है और सियासत से भी वाबस्ता है और फलाही कामों के हवाले से बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। आज बाबर साहब से जानेंगे मुल्की मैशी हालात के बारे में और इनके फलाही कामों के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम बाबर साहब, प्रोग्राम में खुशामदीद। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच। बाबर साहब, जो मुल्की मैशी हालात चल रहे हैं इसके बारे में आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल जी, आपका जो सवाल है बड़ा वैलेंट है इस वक्त। देखें, जो मुल्की हालात थे वो तो हमने उनको सही मामूल पे ले आए हैं। जो हालात जिस तरह से बिगड़ रहे थे उन हालात को ले आए, मामूल पे आ चुके हैं, जिसमें अवाम का और अखवाज पाकिस्तान का एक बड़ा किरदार है और बड़ा किरदारी जो अदा कर दिया गया, उससे पाकिस्तान एक अच्छी पोजीशन पे आ गया। अब आपके सवाल रही कि इस वक्त जो मैशत की जो हालत है या जिस तरह से मैशत है वो वाकई बुरी है, इसमें कोई शक नहीं है, नो डाउट कि जो है ना, एक आदमी 37-38 हज़ार में मिनिमम तनख्वाह लेता है, वो 25,000-30,000 बिजली का बिल जो उसके ऊपर आता है वो उसके बाद बिल्कुल मफलूज होकर रह जाता है। इसी तरह जितनी बड़ी तनख्वाह है, जितना बड़ा आदमी है, इतना ही बड़ा उसके ऊपर अखराजात है। मेरी तो सबसे पहले हुकूमत को एडवाइस होगी कि सबसे पहले आप ये जो चीज़ें हैं, बिजली का बिल है, खाने पीने की अशियात है, मसलन पानी है और मेडिसन है, इन चीज़ों के ऊपर पहली प्रायोरिटी होती है कि लोगों को रिलीफ मिलनी चाहिए ताकि पाकिस्तान मुस्तहिक हो। और फिर हमें रोज़गार पैदा करने के लिए प्राइवेट सेक्टर की जो है ना भरपूर मदद करनी चाहिए। प्राइवेट सेक्टर के जो लोग हैं, उनकी इंडस्ट्रीज़ है या छोटे छोटे कारोबार कर रहे हैं, उनको भरपूर फ़ायदा देना चाहिए ताकि उनका कारोबार बढ़े। जितना कारोबार वसी होगा सर, इतने लोग रोज़गार पे निकलेंगे। तो ये मेरे लिए, मैं समझता हूँ कि हमारे मुल्क के लिए बड़ा लाजमी हो गया कि हमें उन लोगों को सामने लाना चाहिए कि जो पाकिस्तान प्योर पाकिस्तान के रहने वाले हों, पाकिस्तानी लोग हों। आप मेरा एक बात से बड़ा इतलाफ़ है, हुकूमत से भी है, लोगों से भी है, कि हम पाकिस्तानी हैं। क्या पाकिस्तान के पास एक भी बंदा जो है ना वज़ीर ख़जाना नहीं है कि हम बाहर से लेके आते हैं? और जब वो बाहर से ले आते हैं तो वो बाहर की सोच रखते हैं। हमें वो बंदा चाहिए जो पाकिस्तान की सोच रखे। पाकिस्तान की मैशत वही आदमी बेहतर करेगा जो पाकिस्तान का समझता है और पाकिस्तान के अंदर रहते हुए लोगों के साथ जो है ना वो हर चीज़ को मॉनिटरिंग करेगा, तो मैशत बेहतर होनी शुरू हो जाएगी। जी बाबर साहब, आपने अवाम की बात की, बजट आ गया है, इंडस्ट्री नहीं चल रही, सरकार कह रही है टैक्स अदा करना पड़ेगा, कारोबार नहीं चलेंगे, इंडस्ट्री नहीं चलेगी, अवाम परेशान रहेंगे, तो टैक्स का टारगेट कैसे पूरा होगा? देखिए जी सर, बात यह है कि मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि जो इंडस्ट्रीज चल रही है, हुकूमत का तो प्लान लग रहा है कि उनको भी बंद कर दें। क्योंकि देखें, आप जब किसी इदारे पर टैक्स लगाते हैं तो आप उसको इतना काम भी तो दें और टैक्स भी इतना लगाएं जितना वो अफोर्ड कर सके। आप एक इस वक्त जो बेचारा एक रोड पे सफाई करने वाला, उसको भी टैक्स की जद में लाया हुआ है आपने। आप टैक्स के अंदर इतना आगे चले गए हैं कि आपको रोज़गार की या मुल्क की फ़िक्र नहीं है, सिर्फ आप टैक्स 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 खेल रहे हैं रोज़। पहले तो आप बिजनेस पैदा करें, बिजनेस पैदा करने के बाद हर आदमी खुशी से टैक्स देता है अपने मुल्क में। ज़ाहिर है टैक्स हमारे लिए फ़र्ज़ भी बनता है, हमें देना चाहिए, इसलिए कि मेरा मुल्क है, मैं अपने मुल्क के लिए टैक्स नहीं दूंगा तो फिर किसके लिए दूंगा? लेकिन ज़ाहिर बात है मेरे पास कमाने का कुछ नहीं होगा सर, तो मैं टैक्स कहाँ से दूंगा? ये तो जो कुछ जितने हुकूमतों में बैठे वज़ीर मशीर, मुझे नहीं समझ आती कि वो किस तरह वहाँ बैठे हैं, किस तरह से जो है ना ये चीज़ें बातें करते हैं, जिन बातों का यानी कि मैं समझता हूँ कि फिर तो वो ड्राइंग रूम में बैठे हुए इलेक्शन जीते। आप ग्राउंड में जाएँ ना, लोगों की हालात देखें। यहाँ देखें, कराची एक शहर के तो शहर नाम है, लेकिन कराची इस वक्त जो है ना मसलन गाँव से भी बदतर पोजीशन हालत पेश कर रहा है। तो ये लोग आपको टैक्स क्यों दें? आप पहले लोगों के लिए फैसिलिटीज़ पैदा करें, लोगों के लिए बिजनेस पैदा करें, तो टैक्स सब देंगे। लोग टैक्स देने के लिए हर आदमी तैयार है, लेकिन उनके लिए आसान शराइतें पैदा की जाएँ, उनके लिए मामलात ऐसे बनाए जाएँ कि आराम से जाके वो अपना टैक्स पेयर बने। तो मैं समझता हूँ ये पाकिस्तानी कौम है, सब कुछ करने के लिए तैयार, लेकिन आप इस कौम को इतना मजबूर कर रहे हैं कि ना आप इनको बिजली दे रहे हैं, ना आप इनको पानी दे रहे हैं, ना इनके पास रोडें हैं, ना इनके पास तालीम है। तालीम के निज़ाम बंद पड़े हुए हैं, सारी चीज़ें बंद पड़ी। वही आदमी अपने बच्चों को पढ़ा रहा है सर जिसके पास पैसा है। जिसके पास पैसा नहीं है वो रो कर गुजारा कर लेता है, उसके बच्चे पढ़ने चाहते लेकिन वो पढ़ नहीं पाते। तो मैं नहीं समझता हूँ कि हुकूमत में बैठे हुए जो लोग हैं, मैं किसी पार्टी पे या किसी पे कोई तनकीद नहीं कर रहा हूँ, लेकिन खदारा अब वक्त है कि होश के नाखून लें।
پہلے لوگوں کو روزگار دیں، ملک کو روزگار پہ لے آئیں، ملک کے لیے ترقیاتی کام نکالیں، جہاں لوگ کام کریں روزگار پیدا ہوگا تو آپ کو ٹیکس بھی دیں گے لوگ. اس طرح آپ لوگوں کو کہیں گے جی کما ہی نہیں رہے تو اس کو کہیں ٹیکس. ایک آدمی اگر 37,000 کما رہا ہے، اگر سال کا اس کو آپ جو ہے نا 2 لاکھ روپے کا ٹیکس بھیجیں گے وہ کہاں سے دے گا سر؟ تو یہ زیادتیاں ہیں سر، یہ بند کرنی پڑیں گی ہمیں. جی بابر صاحب، آپ نے ٹھیک کہا کہ روزگار کو چلائیں. روزگار عوام کو ملنا چاہیے اور عوام ٹیکس ادا کریں گے. ٹیکس ادا کرنا ضروری ہے. ٹیکس ادا کرنے سے ہی ملک چلتے ہیں. بابر صاحب، عوام بہت پریشان ہے، مشکلات کا شکار ہے، روزگار ہے نہیں، بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے. آپ حکومت سے کیا کہیں گے کہ فوری ایسے اقدامات کرے تاکہ لوگوں کو روزگار مل سکے، لوگوں کو ریلیف مل سکے؟ اس کے بارے میں بتائیے گا. سر میرے خیال میں دیکھیں بات کی ہے سر کہ کوئی مشکل بڑی بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آج سے 25 سال ہم پیچھے چلے جائیں تو ملک میں اچھے روزگار بھی چل رہے تھے، سارا کچھ اچھا تھا، کاروبار بھی تھا، لوگ آرام سے کھانا بھی کھاتے تھے، سب کچھ کرتے تھے، افورڈ کرتے تھے. پھر مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پھر جمہوری لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے. جب جمہوریت آئی ہے تو اس جمہوریت کو میرے خیال میں اس وقت جمہوری حکومتوں کو 20 سال سے زیادہ ہو گیا کہ جمہوریت ہی چل رہی ہے. لیکن مجھے دکھ سے کہنا پڑتا ہے کہ ان جمہوری حکومتوں نے کیا کیا کہ وہ میری جو غریب عوام ایک روٹی کھاتے تھے نا 2، تو میں نے ٹی وی پہ کئی پروگرام لوگوں سے پوچھا کہ کم روٹی کھائیں. وہ بھائی ایک آدمی کے پاس کھانے کے لیے روٹی ہے، اس کو بھی آپ کہہ رہے ہو وہ کم کھائے. کوئی خدا کا خوف کرو. پہلی بات ہے کہ دیکھیں یہی چیزیں جو ہیں کہ میں نے پہلے بھی کہہ چکا ہوں، آپ کو تھوڑی دیر پہلے بھی بات کی ہے کہ جب ہمارے پاس روزگار ہی نہیں ہے سر تو پھر ہم کس طرح. اس وقت لوگوں کے گھر میں بعض تو چلو ٹھیک ہے، لیکن کئی لوگوں کے پاس گھر میں پکانے کے لیے آٹا نہیں ہے کہ روٹی پکا کے لوگوں کو دیں. کسی گھر میں سالن پکانے کے لیے لوگ پیاز کے ساتھ روٹی کھاتے ہیں بیٹھ کے، روز چائے کے ساتھ پراٹھا کھا لیتے ہیں. کئی دفعہ مجھ سے یقین مانیں مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے. کئی دوستوں نے مجھے یہ کہا کہ سر ہمارے لیے آپ 1 من آٹے کا بندوبست کر دیں اور ایک جو ہے نا وہ گھی کا یا تیل کا کوئی ایک ڈبہ دے دیں، ہم پراٹھا بنا کے چائے کے ساتھ کھا لیں گے. یہ عالم ہے اس وقت. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو اسمبلی میں بیٹھے لوگ ہیں ان کو اپنی تنخواہ کی پڑی ہے. یہ ایک شرمناک بات ہے کہ وہ اپنی تنخواہ کے لیے سوچ رہے ہیں. وہ یہ نہیں سوچتے کہ ہمیں ان غریب لوگوں نے الگ کر کے لایا ہے یا نہیں لایا، کہیں اور سے آئے جہاں سے بھی آئے. لیکن کم سے کم یہ تو وہ رکھیں نا ذہن میں کہ یار ان غریبوں کی وجہ سے، ان لوگوں کی وجہ سے ہم ان ایوانوں میں پوچھیں، یہاں پہ پوچھیں، ہم ان کا خیال کیوں نہیں رکھ رہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی آدمی کو کوئی بھی آدمی اسمبلی میں بیٹھ کے اپنی تنخواہ بڑھاتا ہے، اس کے علاقے کے لوگوں کے لیے کچھ نہیں بن رہا ہے، تو وہ اپنے ساتھ بڑا ظلم کر رہا ہے. ایک بات یاد رکھیں، میں اپنے سمیت تمام لوگوں کو پیغام یہ دینا چاہتا ہوں کہ یاد رکھنا آپ کا جو کمرہ ہے نا وہ 2.5 بائی 6 کا ہے اور وہاں وکیل نہیں ہوگا. وہاں میرا مالک آپ سے سوال کرے گا، وکیل نہیں ہوگا. اس عوام کو اتنا نہ ترسائیں، اتنا نہ امتحان لیں کہ پھر یہ آپ کا امتحان لینا شروع ہو جائیں. یہ وہ قوم ہے کہ جب آپ کے امتحان پہ آ گئی تو پھر اپنا اسمبلیوں پہ بیٹھیں گے، پھر نہ کہیں بیٹھیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس وقت پاکستان کے کہیں شہد اور دودھ کی نہریں نہیں بہہ رہی، کوئی بھی یہ کہے کہ جی بہہ رہی ہیں، کہیں نہیں بہہ رہی ہیں. لوگ پریشانی کے عالم میں ہیں، لوگوں کے لیے روزگار نہیں ہے، لوگوں کے بچوں کے لیے تعلیم نہیں ہے. ملک سے پڑھے لکھے بچے باہر بھاگ رہے ہیں، لوگ جاب کے لیے باہر بھاگ رہے ہیں. اور میرا وہ سرسبز ملک ہے کہ اس کے اندر ساری چیزیں موجود ہیں، لیکن ان دوستوں نے ان چیزوں کو کہاں گم کر دیا ہمیں سمجھ نہیں آتی. جو بابر صاحب، آپ عوام کی آواز بن کر بات کر رہے ہیں. آپ ایک فلاحی ادارہ چلا رہے ہیں اور کراچی میں بہت سارے فلاحی ادارے عوام کی خدمت کر رہے ہیں. حکومت کی کارکردگی آپ کے سامنے ہے. اگر یہ اتنے فلاحی ادارے کام نہ کر رہے ہوتے تو آج ہم کہاں کھڑے ہوتے؟ سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ پاکستان میں بے شمار فلاحی ادارے بہت اچھا کام کرتے ہیں اور جن کی وجہ سے حکومت کو بڑا سپورٹ ملتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو فلاحی ادارے جس طرح کام کر رہے ہیں، یہ تو حکومت کو چاہیے کہ ان کے ساتھ اور تعاون کریں، کیونکہ جو ایک فلاحی ادارہ ہے اس کو ہر جگہ کا پتہ ہوتا ہے کون کس طرح ہے، کوئی کس طرح ہے. وہ لوگوں کی مددیں کرتا ہے، لوگوں کی تعلیم کے اوپر کام کر رہا ہے. ایون دیکھیں لوگوں کے لیے کھانا نہیں ہے، کھانے کا ارینجمنٹ کرتے ہیں. لوگوں کے لیے بہت ساری چیزیں، یہاں تک بھی ہے کہ شادیوں کا بھی ارینجمنٹ لوگوں کو کر کے دے رہے ہیں کہ ان کے لیے ان کی غریب بچوں کی شادی کروا دیں، جو کہ حکومتوں کرتی ہیں. دنیا میں آپ جا کے دیکھیں، وہاں لوگ سب سے پہلے اپنی عوام کے لیے سوچتے ہیں، پھر اپنے لیے سوچتے ہیں. دنیا کی عوام خوشحال ہے، مزے سے رہ رہی ہے، اپنے ملک کے ساتھ رہ رہی ہے. آپ ہمارے ہی ملک میں رہے، ہماری ووٹ سے مسلط ہو کر ہمیں ہی تنگ کر رہے ہیں، جو میں سمجھتا ہوں کہ نامناسب بات ہے. اور انشاءاللہ یہ جو آواز ہے میری کسی ایک پارٹی کے لیے نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پورے پاکستان کی آواز ہے کہ ہمیں اتنا مجبور اور اتنا تنگ نہ کریں کہ ہمارے لیے مسئلے نہیں ہیں. ابھی ہم نے ایک واقعہ کے پی کے میں جو دیکھا ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ دل خون کی آنسو رو رہا ہے کہ ہمارے پاس یہی کچھ نہیں ہے کہ ہم اپنے غریب لوگوں کو ایک ہیلی کاپٹر جا کے وہ ان کو بچا سکے.
کیا دنیا ہمارا دیکھ کے مذاق نہیں، ہم ایٹمی ملک ہیں، ہم انڈیا کو شکست دینے والے لوگ ہیں، ہم دنیا کو طاقتور ترین لوگ ہیں، لیکن ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ہمیں اپنی معیشت کو بہتر کرنی ہے اور عام آدمی کو مضبوط کرنا ہے ہم نے.